बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के प्रोग्राम सियासी ड्रामे के साथ मैं हूँ राबील सैयद। नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं हमारे सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार मजहर हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम मजहर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। बिल्कुल मजहर साहब, आज मैं आपसे बात करूंगी महंगाई के बेरोजगारी के हवाले से जो 7% तक बढ़ चुकी है। आज मैं आपसे पूछूंगी कि 10 बरस पहले जो 1.5% बेरोजगारी थी, लेकिन अब जो ये बढ़कर जो है 7% तक पहुंच चुकी है, इसका क्या मसला है? क्यों ये इतनी बढ़ चुकी है? इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? देखें जी, जो रिपोर्ट प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दी है ये बड़ी खतरनाक है जी। क्योंकि देखें 10 बरस पहले जो बेरोजगारी की शरह थी वो 1.5% थी। अब 10 बरस बाद ये जो शरह है ये बढ़कर 7% तक पहुंच गई है जी। तो इसका मतलब ये है कि तकरीबन 50 करोड़ लोग जो हैं वो बेरोजगार हो चुके हैं मुल्क में जी। इस वक्त देखें 10 बरस पहले खवातीन की जो शरह थी बेरोजगारी की वो 17% तक थी और ये मुंजमद पड़ी है और ये शरह मजीद बढ़ती जा रही है। ठीक है जी। आप देखें जो मुल्क की मजबूरी सूरत हाल है ना, इस वक्त जो सूरत हाल मुल्क में चल रही है इसको देखें तो एक अजीब जी सूरत हाल है। लोग परेशान हैं, लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा, महंगाई जो है ये ऊपर चलती जा रही है। तो जब मुल्क के जो सियासी हालात हैं उनको भी देखें तो उनमें कोई ठहराव नज़र नहीं आ रहा। तो इस सूरत को देखकर भी मुल्क में कारोबार जो है वो मुंजमद है। बिल्कुल कारोबार ना होने की वजह से, फैक्ट्रियाँ ना चलने की वजह से, बरामदात कम होने की वजह से फैक्ट्रियाँ बंद पड़ी हैं। तो इससे भी बेरोजगारी बढ़ी है। लेकिन जब तक मुल्क में इस्तेहकाम नहीं आएगा तब तक ये जो सूरत हाल है बेरोजगारी की या जो मुल्क में महंगाई की सूरत हाल है ये किसी सूरत भी काबू में नहीं आ सकती। इसको काबू करने का यही तरीका है कि सियासी हालात को इस्तेहकाम लाया जाए, जो बेहतर किया जाए। तो यही है, इससे हुई ये बेरोजगारी जो है इस पर काबू पाया जा सकता है। मज़हर साहब, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि मुल्क के इस्तेहकाम को में बेहतरी लाने के क्या चांसेस हैं या नहीं, या हुकूमत से वो जो लोगों की बेरोजगारी है वो कंट्रोल नहीं हो रही है, वो फिर तवज्जो नहीं दे रहे, वो और दूसरी जो है वो चीज़ें उस तरफ तवज्जो ज़्यादा उनकी है, लेकिन उनको ये नहीं पता कि लोग कितने बेरोजगार हैं, उनके पास नौकरियां नहीं हैं, वो जो है भूखे हैं, अपने घरों में मर रहे हैं। ये क्यों नहीं उनको पता? वो और कामों की तरफ क्यों ज़्यादा जो है वो ध्यान दे रहे हैं, लोगों की तरफ वो क्यों नहीं आ रहे, लोगों के मसाइल वो क्यों नहीं हल कर रहे? इस हवाले से ज़रा बताइएगा मुझे। देखिए जी, कोई समझ नहीं आ रही। तकरीबन 3-4 साल हो गए हैं मुल्क में जो सूरत हाल है, लोग परेशान हैं, लेकिन जो आला हुक्काम वो बैठे हैं जिन्होंने मुल्क की सूरत हाल को ठीक करना होता है उनकी कोई तवज्जो इस तरफ नहीं है। वो अपने को दूसरे मामला की तरफ तवज्जो किए हुए हैं। अवाम को उन्होंने बिल्कुल बेयारो मददगार छोड़ा हुआ है, बल्कि उनके ऊपर तो ये बिलों के इतना बड़ा बर्डन डाला गया है। जो गर्मियों में बिजली के बिल डाले गए हैं, अभी जो गैस के बिल डाले जा रहे हैं, अवाम तो बिलों से बाहर नहीं आ रहे, घरों के खर्चे कैसे चलाएंगे? तो लोग इसी परेशानी में हैं यार कि बिल दें या घर के खर्चे चलाएं। तो जो आला हुकाम है ये उनका काम है कि ये मुल्क के हालात को बेहतर करें ताकि लोग सुख का सांस ले सकें। लेकिन अभी तक जो सूरत चल रही है इसको देखें तो जब तक लोगों को ये यकीन नहीं हो जाएगा कि मुल्क जो है वो बेहतरी की तरफ जा रहा है, उस वक्त तक जो सरमायाकार हैं वो पैसा बाहर नहीं निकालेंगे। जब तक सरमायाकार पैसा नहीं निकालेंगे तो मुल्क में इस्तेहकाम जो है या मुल्क में रोजगार जो है ये बेहतर नहीं हो सकता। अच्छा, मैं इसके साथ ही आपसे पूछती चलूं कि एक टाइम था जब भारत और जो दूसरी कंट्रीज थी जैसे कि बांग्लादेश है, वो जो बेरोजगारी में बहुत आगे थे और पाकिस्तान और बाकी कंट्रीज उसकी मिसालें देते थे कि देखें वहाँ पे बेरोजगारी बहुत है। पाकिस्तान में तो नहीं थी इतनी, अब तो बहुत ज्यादा देखने को मिल रही है। पाकिस्तान जो है भारत से और बांग्लादेश और इस तरह की जो बाकी कंट्रीज है जहाँ पे पहले बेरोजगारी बहुत ज्यादा थी और अब उससे कितना आगे बढ़ चुका है और क्यों हो चुका है, ये आप इस हवाले से जरा तफसील से ऑडियंस को बताइएगा। देखें जी, एक वक्त था कि जो बाहर के मुल्क के लोग हैं वहाँ पाकिस्तान में आते थे तो पूछते थे कि आपके ये तरक्की का राज क्या है। जी बिल्कुल ऐसे। देखें, चीन का जो शहर बीजिंग है वो कराची को देख के, कराची की तरक्की को देख के, कराची की खूबसूरती को देख के ये बनाया गया था। आज बीजिंग कहाँ है और हमारे कराची के हालात क्या है? इसी तरह जो मलेशिया का कोलंबो पर शहर है
اس کو بھی وہ جو اس وقت کے صدر تھے وہ وزیر اعظم تھے مہاتیر محمد، تو وہاں پہ وہ ٹیکنیشین یہاں آئے، انہوں نے پوچھا کہ یہ آپ نے کراچی شہر کیسا بنایا ہے جی۔ تو ان کے صورتحال دیکھ لیں، ہمارا کراچی شہر جب وہ کھنڈر بنا ہوا ہے، وہاں پہ اتنی مٹی ہے اور اتنے کھڈے ہیں کہ دیکھنے کو جی نہیں چاہتا کراچی کو۔ تو اسی طرح ہماری پی آئی اے تھی، پی آئی اے کا پوری دنیا میں نام تھا، اور پی آئی اے کو دیکھ کے لوگوں نے اپنے جو ہے ایئر لائن بنائی، لیکن دنیا بہت آگے نکل چکی ہے۔ ہماری پی آئی اے کے روز کوئی نہ کوئی نیک قصے سامنے آتے ہیں، ایک سامان چھوڑ گئے ہیں، کبھی پتہ چلتا کوئی ٹائر نکل گیا، کبھی پتہ چلتا کوئی دروازہ نکل گیا۔ تو یہ سوچنے والی بات ہے، اور اس کو بڑے غور سے اعلیٰ حکام کو دیکھنا ہوگا کہ ہم نے ملک کو کس طرح بہتر بنانا ہے۔ اگر ایسی صورتحال چلتی رہی تو دنیا تو بہت آگے نکل جائے گی، اور پتہ چلے گا کہ پاکستان جو ہے یہ دنیا کا بالکل ترقی پذیر ملک ہے یہ والا۔ صحیح، یعنی کہ پاکستان وہی رہ گیا، باقی کنٹریز آگے بڑھ چکی ہیں۔ آج میں آپ کے اسی سوال سے آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی، بے روزگاری ہے اس کی جو بڑھ جانے کی بڑی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں جی، عدم استحکام ہے نا جی۔ جب ملک میں عدم استحکام ہوگا، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ یہ ملک کس طرف جا رہا ہے اور کہاں جا کے ہم نے ٹھہرنا ہے، تو پھر استحکام نہ ہونے کی وجہ سے بے روزگاری بڑھتی ہے۔ کیونکہ اس وقت جو صورتحال دیکھیں، جس دکان پہ 7 ملازم تھے انہوں نے 3 نکال کے 4 رکھے ہوئے ہیں، جس فیکٹری میں 100 بندہ کام کرتا تھا وہ برآمدات نہ ہونے کی وجہ سے، مال کی کھپت نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے فیکٹریاں بند کر دی ہیں۔ جب فیکٹریاں بند ہوں گی 7,000 بے روزگاری بڑھے گی۔ صحیح۔ اچھا، میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ جو حکومت بہت اچھے کام بھی کر رہی ہیں، کافی محکموں میں اور کافی جگہوں پہ انہوں نے کافی اچھے بھی کام کیے ہیں اور آگے بھی ماشاءاللہ سے وہ کر رہے ہیں، لیکن سب سے بڑی بات ہے یہ ہے کہ ان کی توجہ عوام کی طرف کیوں نہیں آ رہی؟ باقی چیزوں کی طرف تو جا رہی ہے، وہ منصوبوں کی طرف بھی جا رہی ہے، پاکستان کی ترقی کے لیے لحاظ سے انہوں نے بہت سارے ایسے جو پروجیکٹ ہیں جو وہ کر رہے ہیں، لیکن وہ اس کے علاوہ وہ عوام کی طرف کیوں نہیں دھیان جا رہا کہ عوام جو وہ بے روزگار ہیں، وہ بھوکے مر رہے ہیں، اس کی طرف دھیان کیوں نہیں جا رہا ان کا؟ اس حوالے سے کچھ بتائیے گا مجھے۔ دیکھیں جی، یہ بڑی تشویشناک بات ہے کہ جو پلاننگ کمیشن نے رپورٹ دی ہے اس کے مطابق پاکستان بنگلہ دیش اور انڈیا سے پیچھے چلا گیا ہے۔ جی دیکھیں، یہی بنگلہ دیش جو ہے پاکستان سے علیحدہ ہوا تھا، بالکل ایسا۔ تو ہمارے لیے بڑی شرمناک بات ہے کہ بنگلہ دیش ہم سے آگے چلا گیا ہے۔ ہم انڈیا سے علیحدہ ہوئے تھے، دیکھیں انڈیا بھی ہم سے آگے ہے۔ تو دیکھیں، وہ ملک جو ہے نا آگے نکلتے ہیں جن کے ارباب اختیار جو ہیں وہ ملک کو آگے چلانے کی کوشش کریں۔ جی جی۔ لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا ملک جو ہے اس کو آگے چلانے کی کوشش ہی نہیں کی گئی۔ ہمارے سیاست میں کوئی آتا ہے تو وہ کوشش کرتا ہے کہ میں اپنا گھر بناؤں، اپنی جائیداد بناؤں، اپنا پیسہ باہر منتقل کروں۔ اسی طرح ہماری جو بیوروکریسی ہے، جو اعلیٰ افسران ہیں، وہ بھی مال بنانے میں مصروف ہیں، وہ بھی کوشش کر رہے ہیں جتنے پلاٹ وہ چاہ رہے ہیں جتنے پلاٹ بنا لیں، جتنا پیسہ باہر منتقل کر لیں، وہ بھی اسی میں لگے ہوئے ہیں۔ تو جب یہ جن کے پاس سارے اختیارات ہیں، جب وہ اس طرف نہیں آئیں گے کہ ملک کو بہتر کرنا ہے تو پھر بہتری نہیں آئے گی۔ صحیح۔ اچھا ناظرین، آپ نے سنا مظہر صاحب کی جو بے روزگاری کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ 10 سال پہلے کی شرح کے بارے میں بھی بتایا، اور ابھی بتایا کہ وہ کس طرح 7% تک بڑھ چکی ہیں، اور پاکستان کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ معیشت ہے وہ بہت ترقی نہیں کر رہی بلکہ وہ پیچھے کی طرف آ رہی ہیں۔ باقی کنٹریز جیسے کہ بھارت اور بنگلہ دیش تھی، وہ ہم بے روزگاری میں ہم سے بہت زیادہ آگے تھے، وہاں پہ بہت زیادہ بے روزگاری تھی، لیکن اب جب دیکھا جاتا ہے تو پاکستان جو ہے وہ بھارت اور بنگلہ دیش سے بھی آگے جا چکا ہے۔ بے روزگاری میں لوگ بھوکے مرے ہیں، ان کو نوکریاں نہیں مل رہی۔ حکومت تو پروجیکٹ کر رہی ہے، اس کے ساتھ کانٹریکٹ بھی کر رہی ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے پاکستان کی ترقی کو پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے سب کام کیے جا رہے ہیں، لیکن پھر عوام کی طرف توجہ کیوں نہیں کی جا رہی؟ میری محترمہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ سے اپیل ہے کہ عوام کی جو بے روزگاری کی طرف بھی توجہ دیں، لوگوں کو نوکریاں ملیں، لوگوں کو کھانے کے لیے بھی چیزیں ملیں گی۔ اگر وہ بے روزگار ہوں گے تو وہ کیسے پاکستان ترقی کرے گا؟ صرف پروجیکٹ کرنے سے یا دوسرے کام کرنے سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک آپ عوام کی طرف توجہ نہیں دیں گی۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید اور ہمارے مہمان خصوصی سینئر تجزیہ نگار اور صحافی مظہر حسین صاحب کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔